السلام علیکم. JCRT اسکول میں ایک بار پھر سے آپ سب کا دلی خیر مقدم ہے. میں ہوں محمد الحسن انصاری اور ایک بار پھر سے حاضر خدمت ہوں. آج ہم پڑھیں گے نوائے اردو سے اردو ادب کی تاریخ. اس حصے میں ہم علامہ محمد اقبال کی شاعری اور فورٹ ولیم کالج پڑھیں گے. آئیے سب سے پہلے عظیم شاعر علامہ محمد اقبال کی شاعری پر ایک نظر ڈالتے ہیں. آج کا موضوع علامہ اقبال کی وطنی شاعری ہے. آئیے علامہ محمد اقبال کی وطنی شاعری پر ایک نظر ڈالتے ہیں. علامہ اقبال ایک عظیم شاعر ہیں. علامہ اقبال شاعر مشرق کے نام سے بھی مشہور ہیں. ان کا کلام شعری جمالیات کا مرقع ہونے کے ساتھ ساتھ دنیا کے کروڑوں انسانوں کے دلوں کی آواز ہے. اس عظیم شاعر کی پیدائش بروز جمعہ 9 نومبر 1877 کو سیالکوٹ میں ہوئی. ان کے والد کا نام شیخ نور محمد اور والدہ کا نام امام بی بی تھا. علامہ اقبال نے ابتدائی تعلیم مولانا میر حسن صاحب کی درسگاہ میں حاصل کی. اس کے بعد وہ اسکاچ مشن ہائی اسکول سیالکوٹ میں داخل کرائے گئے جہاں انہوں نے FA تک تعلیم مکمل کی. علامہ اقبال نے 1897 میں گورنمنٹ کالج لاہور سے گریجویشن اور 1899 میں MA امتیازی نمبروں سے پاس کیا. اس کالج میں پروفیسر تھامس ارنالڈ نے انہیں فلسفہ پڑھایا جس سے وہ بے حد متاثر ہوئے. 1905 عیسوی میں علامہ اقبال اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ کے سفر پہ روانہ ہوئے. 1908 عیسوی میں علامہ محمد اقبال وطن واپس آئے. 1934 تک وہ وکالت سے منسلک رہے. 1923 عیسوی میں انگریز حکومت نے ان کو سر کا خطاب عطا کیا. دنیا کے اس عظیم شاعر نے بروز جمعرات 21 اپریل 1938 کو اپنی آخری سانس لی. علامہ اقبال ایک بڑے شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ بلند پایا سماجی مفکر و دانشور اور فلسفی تھے. علامہ اقبال ایسے شاعر ہیں جو صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں. بقول اقبال ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے. ہزاروں سال نرگس اپنے بے نوری پہ روتی ہے. بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. علامہ اقبال کی شاعری کا دائرہ انتہائی وسیع ہے. انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے ہر بزم و انجمن کو اپنی جانب متوجہ کیا اور بچے بوڑھے مرد عورت ہر طبقے کو متاثر کیا. علامہ اقبال ایک سچے اور پکے محب وطن شاعر تھے. انہوں نے اپنی شاعری کے شروعاتی دور میں چند بہت متاثر کن اور جذبہ حب الوطنی سے بھرپور نظمیں لکھیں. ایسی نظموں میں ہمالہ
तरानाए हिंदी हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत और नया शिवाला वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। नज़्म हिमालय में शायर अल्लामा इकबाल ने हिंदुस्तान की कदीम तहजीब, उसके दिलफरेब मनाजर और उसकी अजमत रफ्ता का गुण गाया है। ए हमाला ए फसीले किश्वर हिंदुस्तान, चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां। तरानाए हिंदी अल्लामा इकबाल की वतन परस्ती शायरी का आला तरीन नमूना है। इस नज़्म से मादरे वतन से उनकी शदीद मोहब्बत का बहुत ही पुरतासीर इजहार होता है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसितां हमारा। गुर्बत में हूँ अगर हम रहता है दिल वतन में, गुर्बत में हूँ अगर हम रहता है दिल वतन में, समझो वहीं हमें भी दिल हो जहां हमारा। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। इस नज़्म में अल्लामा इकबाल ने मजहबी हम आहंगी और कौमी इत्तिहाद का नगमा यूं गाया है। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। महात्मा गांधी ने एक खत में तरानाए हिंदी की तारीफ इस तरह की है। जब उनकी मशहूर नज़्म हिंदुस्तान हमारा पढ़ी तो मेरा दिल भर आया, और बड़ौदा जेल में तो सैकड़ों बार मैंने इस नज़्म को गाया। इस नज़्म के अल्फाज मुझे बहुत ही मीठे लगे, और ये खत लिखता हूँ तब भी वो नज़्म मेरे कानों में गूंज रही है। नज़्म हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत। चिश्ती ने जिस जमी में पैगाम हक सुनाया, नानक ने जिस चमन में वहदत का गीत गाया। नज़्म नया शिवाला। इस नज़्म में अल्लामा इकबाल वतन की मोहब्बत में इस दर्जा सरशार नजर आते हैं कि उन्हें खाके वतन का हर जर्रा देवता नजर आता है। पत्थर की मूर्तों में समझा है तू खुदा है, खाक वतन का मुझको हर जर्रा देवता है। नज़्म बच्चों की दुआ में अल्लामा इकबाल ने वतन हिंदुस्तान के सजने संवरने और उसमें फूल की तरह जिंदगी गुजारने की तमन्ना की है। हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत। मारूफ शायर अली सरदार जाफरी अल्लामा इकबाल की हुब्बुल वतनी पर इजहार ख्याल करते हुए लिखते हैं, इकबाल के यहाँ हुब्बुल वतनी ईमान का दर्जा रखती है। फोर्ट विलियम कॉलेज। फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम उर्दू अदब की तारीख में एक अहम वाक़या है। उर्दू नसर की तारीख में खुसूसन ये कॉलेज संग मील की हैसियत रखता है। अगरचे कॉलेज अंग्रेजों की सियासी मसलिहतों के तहत अमल में आया था, तहम इस कॉलेज ने उर्दू ज़बान की नसरी अदब की तरक्की के लिए नई राहें खोल दी थीं। सरज़मीन हिंद में फोर्ट विलियम कॉलेज मगरबी तर्ज का पहला तालीमी इदारा था, जो लॉर्ड विल्जली के हुक्म पर 1800 ईस्वी में कायम किया गया था। इस बात में कोई शक व शुबा नहीं कि अंग्रेजों ने ये कॉलेज सियासी मसलिहतों के तहत कायम किया था, ताकि अंग्रेज यहाँ की जुबान सीख कर रस्म व रिवाज से वाकिफ होकर अहले हिंद पर मजबूती से हुकूमत कर सकें। लेकिन यह भी हकीकत है कि फोर्ट विलियम कॉलेज शुमाली हिंद का वो पहला अदबी और तालीमी इदारा है जहाँ इज्तिमाई हैसियत से एक
واضح مقصد اور منظم ضابطے کے تحت ایسا کام ہوا جس سے اردو زبان و ادب کی بڑی خدمت ہوئی۔ فورٹ ولیم کالج کے قیام سے قبل اردو زبان کا نثری ذخیرہ بہت محدود تھا۔ اردو نثر میں جو چند کتابیں لکھی گئی تھی ان کی زبان مشکل، ثقیل اور بوجھل تھی۔ ہر لکھنے والا اپنی قابلیت جتانے اور اپنے علم و فضل کے اظہار کے لیے موٹے موٹے اور مشکل الفاظ ڈھونڈ کر لاتا تھا، لیکن فورٹ ولیم کالج کی سب سے بڑی خدمت یہ ہے کہ اس نے اردو نثر کو اس پرتکلف انداز تحریر کے خارزار سے نکلنے کی کامیاب کوشش کی۔ سادگی، روانی بول چال اور معاشرے کی عکاسی وغیرہ اس کالج کے مصنفین کی تحریروں کا نمایاں وصف ہے۔ فورٹ ولیم کالج صرف ایک تعلیمی ادارہ نہ تھا، بلکہ کالج اس زمانے میں تصنیف و تالیف کا بھی ایک بڑا مرکز تھا۔ اس کالج میں پڑھنے پڑھانے کے علاوہ کتابیں بھی لکھی جاتی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس کالج میں لغت، تاریخ، اخلاقی، مذہبی اور قصے کہانیوں کی کتابیں بڑی تعداد میں لکھی گئیں۔ فورٹ ولیم کالج کے مصنفین: میر امن دہلوی، سید حیدر بخش حیدری، میر شیر علی افسوس، میر بہادر علی حسینی، مظہر علی، مرزا کاظم علی جوان، خلیل خان اشک، نہال چند لاہوری، بینی نارائن خاص نام ہیں۔ کچھ خاص کتابیں: باغ و بہار، میر امن دہلوی، طوطا کہانی، آرائش سے محفل، سید حیدر بخش حیدری، باغ اردو، میر شیر علی افسوس، نثر نظیر، میر بہادر علی حسینی، 12 ماسا، سکنتلا، مرزا کاظم علی جوان۔ مختصر یہ ہے کہ فورٹ ولیم کالج کی ادبی خدمات کبھی فراموش نہیں کیے جا سکتی۔ اس ویڈیو لیسن سے مدد لے کر اردو کی ابتدا اور ارتقاء، امیر خسرو، مرزا غالب، علامہ محمد اقبال، فورٹ ولیم کالج پر ایک مختصر نوٹ تیار کیجیے۔